बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 22 फरवरी 2024 रोज़ जुमेरात 12 शबान बमताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आपको मिलेगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जुमेरात से स्कूल छुट्टियाँ, तलबा को 10 दिन की छुट्टी। सऊदी अरब के तमाम स्कूलों का आखिरी दिन बुध को था, जिसके बाद आज जुमेरात को यौम तासीस और दूसरे सेमेस्टर के अख्ताम पर 10 दिन की छुट्टी दी गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक इस साल जो है तीसरा सेमेस्टर जो है इतवार 3 मार्च को शुरू होगा। तीसरे सेमेस्टर में ईद उल फितर की छुट्टियां जुमेरात 28 मार्च से शुरू होंगी। उसके बाद 15 अप्रैल को ईद की छुट्टियां ख़त्म होंगी और 2 मई को तवील हफ्तावार छुट्टी दी जाएगी। साल का तीसरा और आखिरी सेमेस्टर 10 जून तक रहेगा, जिसके बाद साल के इख्तिताम की छुट्टी होगी। वज़ारत तालीम के शेड्यूल के मुताबिक नया तालीमी साल 18 अगस्त 2024 से शुरू होगा। पाकिस्तान और सऊदी अरब में सिक्योरिटी ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। सऊदी वज़ीर दाखिला जो है शहज़ादा अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद बिन नाइफ ने बुध को रियाद में वजारत के हेडक्वार्टर में पाकिस्तान के इंचार्ज निगरान वज़ीर दाखिला गौहर इजाज़ का खैर मकदम किया। सरकारी खबरसा एजेंसी एसपी के मुताबिक मुलाकात में पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मौजूदा सिक्योरिटी ताउन को बढ़ाने के तरीक़ों और मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। तारीखी नवाज़रात को ख़राब करने पर क्या सज़ा होगी। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि तारीखी विरसे और नादिर अशिया को ख़राब करना जुर्म है, जिस पर कैद और जुर्माने की सज़ा मुकर्रर है। सबक न्यूज़ के मुताबिक इदारा पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने खबरदार किया है कि कौमी विरसे का तहफ़्फ़ुज़ हर एक के लिए ज़रूरी है। कौमी विरसे और नादिर अशिया को तल्फ़ करना या उन्हें किसी भी तरह से नुकसान पहुँचाने की कोशिश करना जुर्म है, जिस पर 1 साल कैद और 1 लाख रियाल तक जुर्माने की सज़ा दी जाएगी। प्रोसिक्यूशन ने इस हवाले से मज़ीद कहा है कि कौमी विरसे, म्यूज़ियम या नादिर अशिया पर अपनी मसनूआत या सर्विसेज का इश्तिहार चिस्पा करना या उन पर किसी भी किस्म की इबारत लिखना जुर्म है। ऐसा करने वाले भी सज़ा के मुस्तहिक जो है वो करार पाएंगे। पब्लिक प्रोसिक्यूशन का मज़ीद कहना है कि जुर्म की नौयत को देखते हुए सज़ा का फैसला किया जाएगा। जुर्माना या कैद या दोनों सज़ाएँ भी एक साथ दी जा सकती हैं। मक्का रूट इनिशिएटिव सऊदी वफ़द इंतज़ामात का जायज़ा लेने के लिए पाकिस्तान पहुँच गया। पाकिस्तान की सिविल एविएशन अथॉरिटी के मुताबिक सऊदी हुकाम का एक वफ़द बुध को पाकिस्तान पहुँचा ताकि मक्का रूट इनिशिएटिव के तहत कराची और लाहौर के एयरपोर्ट से आज़मीन हज के लिए डायरेक्ट इमिग्रेशन इंतज़ामात का जायज़ा ले सके। अरब न्यूज़ के मुताबिक CAA हुकाम का कहना है इस इक़दाम का मकसद मक्का रूट इनिशिएटिव को इस्लामाबाद के साथ साथ दीगर शहरों तक फैलाना है। मक्का रूट इनिशिएटिव सऊदी अरब के गेस्ट ऑफ गॉड सर्विस प्रोग्राम का हिस्सा है, जिसका इफ्तिताह शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद ने 2019 में विजन 2030 के तहत किया था, ताकि सऊदी अरब की इकॉनमी को मुतनव्वे बनाया जा सके। इस स्कीम के तहत आज़मीन हज अपने मुल्कों के एयरपोर्ट पर ही इमिग्रेशन कर लेते हैं। पाकिस्तान की मजहबी अमूर की वजारत ने पिछले साल कहा था कि इसने मक्का रूट इनिशिएटिव को इस्लामाबाद के अलावा दूसरे एयरपोर्ट तक भी बढ़ाने का मनसूबा बनाया है, जैसे कि कराची और लाहौर जैसे बड़े शहरों में। असीर और जजान को जोड़ने के लिए 136 किलोमीटर नई रोड तामीर। जनरल अथॉरिटी बाय रोड ने कहा कि असीर और जजान को जोड़ने के लिए नई रोड तामीर की जाएगी। सबक वेबसाइट के मुताबिक 2 तरफ़ा रोड 136 किलोमीटर होगी और हर तरफ 3 ट्रैक होंगे। अथॉरिटी ने कहा कि असीर रीजन अथॉरिटी के ताउन से मज़कूरा रोड की तामीर के लिए टेंडर तलब किए गए हैं। अथॉरिटी ने कहा कि नई रोड असीर के अल्फरा इलाके से शुरू होगी और बहरा अहमर के साहिल से गुजरती हुई जजान पहुँचेगी। रोड पर 6 क्रॉसिंग, 57 पुल, 11 अंडरपासेज होंगे, जिनकी मजमूई लंबाई 9.2 किलोमीटर होगी। नई रोड की तामीर से दोनों इलाकों को ज़्यादा बेहतर तरीके से जोड़ा जाएगा। नीज़ इलाके में सियाहत के शोबे को भी फ़रोग़ मिलेगा। रियाद में प्याज ज़ख़ीरा करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन। वजारत तजारत की जानब से प्याज की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। रियाद के गोदाम पर छापा मारकर बड़ी मिकदार में ज़ख़ीरा की गई प्याज जो है बरामद कर ली गई। सबक न्यूज़ के मुताबिक रीजनल तर्जुमान वजारत तजारत अब्दुर्रहमान अल हुसैन का कहना है कि तफ्तीशी टीमों को इत्तला मिली थी कि शहर के जनूबी इलाके के गोदाम में बड़ी मिकदार में प्याज जो है वो ज़ख़ीरा किया जा रहा है। तफ्तीशी टीमों की इत्तला पर मुतल्लिका गोदाम में छापा मारा गया, जहाँ से 8 टन से ज़ायद प्याज बरामद कर ली गई। वजारत की टीमों ने तजारतों को जितने भी तजारतदार हैं उनको हदायत की है कि वो ज़ख़ीरा अंदोज़ी से परहेज़ करें, ताकि किसी मुश्किल सूरत हाल का उनको सामना न करना पड़े। इसके अलावा वजारत तजारत की जानब से की गई कार्रवाइयों के बाद मार्केट में प्याज की कीमतों में नुमाया कमी आना शुरू हो गई है। गुज़श्ता हफ्ते 2 किलो प्याज की जो बोरी थी वो 23 रियाल में फ़रोख्त की जा रही थी, जिसके रेट कम होने के बाद 17 रियाल तक पहुँच गए हैं। मार्केट में प्याज के बहरान के दौरान 1 किलो प्याज 13 रियाल में फ़रोख्त हो रही थी, जो कम होकर अब 8 से भी कम रियाल में फ़रोख्त हो रही है।
تفریحی شعبے کا معیشت اور ملازمت کے مواقع پیدا کرنے میں کردار۔ سعودی دارالحکومت ریاض میں جاری سعودی میڈیا فورم کے مختلف سیشنز میں میڈیا کے سماجی اور معاشی کردار پر مختلف زاویوں سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ سعودی خبررساں ادارے ایس پی کے مطابق فورم کے آخری دن سعودی عرب میں تفریحی مواد تخلیق کا فن کے عنوان سے سیشن میں انٹرٹینمنٹ سیکٹر کے معیشت اور ملازمت کے مواقع پیدا کرنے میں کردار کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ سیشن میں سعودی انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے سی ای او فیصل بافرت نے کہا کہ انٹرٹینمنٹ ایک منافع بخش سیکٹر بن گیا ہے۔ سعودی عرب میں ویژن 2030 کے تحت اس شعبے میں کام کرنے والی کمپنیوں کی تعداد 10 سے بڑھ کر 4000 ہو گئی ہے، جس میں 1.5 لاکھ مستقل ملازمتیں ہیں۔ انہوں نے مواقع پیدا کرنے کے لیے سیکٹر میں مسابقت کی اہمیت پر بھی زور دیا۔ سعودی عرب میں ٹریفک کنٹرول کا نیا نظام 5 لاکھ ٹرک ایک آن لائن سسٹم سے منسلک۔ سعودی عرب کی جنرل اتھارٹی برائے ٹرانسپورٹ نے سعودی عرب میں سڑکوں پر سامان لے جانے کی سرگرمی میں کام کرنے والی تمام سہولیات کو اتھارٹی کے الیکٹرانک ٹرانسپورٹ پلیٹ فارم کے ساتھ تکنیکی رابطے کے ذریعے جوڑ دیا۔ سڑکوں پر چلنے والے مال بردار ٹرکوں کو اس پلیٹ فارم سے جوڑنے کے بعد یہ سہولت اتھارٹی سے متعلقہ باقی طریقہ کار کو مکمل کر سکیں گی۔ سڑکوں پر سامان اور کرائے پر گاڑیوں کو دینے کارڈ، ٹرک کے حصول اور ڈرائیور کارڈ کا حصول ممکن بنایا جائے گا۔ ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے العربیہ کو جاری خصوصی بیان میں بتایا کہ اس الیکٹرانک ٹرانسپورٹ پلیٹ فارم سے 5 لاکھ سے زیادہ ٹرک منسلک ہیں اور ٹریکنگ ڈیوائسز کے ذریعے ان کی تمام ڈیٹیلز چیک کی جا سکتی ہیں۔ سعودی عرب میں سرکاری ملازمین کے لیے کام کی جگہوں پر پشت پہننا لازمی قرار۔ سعودی عرب کی حکومت کی طرف سے جاری کردہ ایک سرکاری سرکلر میں کام کی جگہوں میں داخل ہونے اور نکلنے اور سرکاری تقریبات میں شرکت کے دوران کچھ گروپس کے لیے پشت پہننا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ خیال رہے پشت ایک پوشاک ہے جسے سعودی عرب میں دفتری اوقات میں پہنا جاتا ہے اور سعودی عرب میں اس کی ثقافتی اہمیت بھی ہے۔ وکیل اور قانونی مشیر بندر علامودی نے العربیہ.نیٹ کو بتایا کہ سرکلر کی ایک کاپی ہر وزارت اور سرکاری محکمے کو دی گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کام کی جگہوں میں داخل اور باہر نکلتے وقت سرکاری شرکت کے دوران وزراء، وزیر کے عہدے کے حامل اعلیٰ افسران، سینئر عہدیداران، وزراء کے معاونین، نائب وزراء، اسکیل 15 اور اس سے اوپر کے افسران، آزاد ایجنسیوں کے سربراہان اور ان کے نائبین، گورنرز اور ان کے نائب اور انڈر سیکرٹریز کے لیے پشت پہننا لازمی قرار دیا گیا ہے۔ پائیدار سیاحت کا ایک منفرد ماڈل نیوم نے پہاڑوں، چشموں اور سمندر کے درمیان العنان ریزارٹ کا آغاز کر دیا۔ نیوم کے بورڈ آف ڈائریکٹر نے العنان ریزارٹ کے آغاز کا اعلان کیا، جو خلیج عقبہ کے ساحل پر جدید ترین سیاحتی منصوبوں میں سے ایک ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ العنان ایک ایسے علاقے میں واقع ہے جہاں پہاڑ سمندر سے ملتے ہیں اور ساتھ ہی اس علاقے میں قدیم قدرتی چشموں سے کھلے سب نخلستان بھی نظر آتے ہیں۔ اس ریزارٹ میں 80 پرائیویٹ کمرے اور سویٹ شامل ہیں جو لگژری سٹائل میں ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ وہاں پر صحت، ٹیکنالوجی اور تمام سہولتیں وہاں پر ملیں گی۔ العنان ریزارٹ کا اعلان لیجا، ایبیکون، سیرانا، اوٹامو، نورلانا، ایکیلیم، زردون اور زینور کے حالیہ اعلانات کے بعد سامنے آیا ہے۔ وزارت حج اور عمرہ نے حاجیوں سے کہا ہے کہ وہ دو مقدس مساجد کے اندر تصاویر کھینچتے وقت آداب کا خیال رکھیں اور رش سے بچنے کے لیے۔ وزارت نے کہا کہ میرے بھائی عمرہ زائرین جب آپ مسجد نبوی یا اس کے اندر سے تصویر کھینچتے ہیں تو براہ کرم عمرہ زائرین اور زائرین کی نقل و حرکت کے راستوں سے دور رہیں، ان کے راستے میں رکاوٹ پیدا کرنے سے گریز کریں۔ جدہ میونسپلٹی نے چھٹیوں کے دوران رہائشیوں اور زائرین کے استقبال کے لیے ساحل کی تمام سہولیات تیار کر لیں۔ جدہ گورنریٹ میونسپلٹی نے گورنریٹ میں سیاحتی سہولیات تیار کرنے کے لیے اپنی تیاریوں کا اعلان کر دیا، جیسے کہ پارک، عوامی چوکیاں، واٹر فرنٹ، کارنش اور پیدل چلنے کے راستے۔ دوسرے سیمسٹر کی چھٹیوں کے دوران پیدل سفر کرنے والوں اور زائرین کو وہاں پر تمام سہولتیں دی جائیں گی۔ سیکریٹریٹ نے وضاحت کی ہے کہ پیدل سفر کرنے والوں اور گورنریٹ میں آنے والوں کو پارکوں، عوامی مقامات اور واٹر فرنٹ پر اپنے وقت سے لطف اندوز ہونے کے لیے تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ جدہ میونسپلٹی اس کی ذیلی میونسپلٹی کے شعبوں نے چھٹیوں کے لیے تمام تیاریاں، جس میں صفائی کا کام کرنا اور آپریشنل پلانز، خوراک، صحت، تجارتی سہولیات، تمام موسمی کنٹرول پلان ہیں، تمام تیاریاں وہ مکمل کر لی گئی ہیں۔ ہوشیار رہیں، موبائل فون کا جو زیادہ استعمال ہے اس خطرے کو بڑھا دیتا ہے۔ صحت اور خوبصورتی کی ایک ویب سائٹ سٹائل بک نے کہا ہے کہ زیادہ دیر تک سمارٹ فون استعمال کرنے سے گردن پر جھریوں کے نمودار ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے، جسے خاص طور پر خواتین میں ٹیکنیکل نیک کہا جاتا ہے۔ جرمن خبررساں ادارے ڈی پی اے نے سٹائل بک کے حوالے سے بتایا کہ گردن جھریوں کا آسان شکار ہے، کیونکہ وہ ایک طرف پتلے ہوتے ہیں اور دوسری طرف ان میں سیبیسیس غدود کی کمی ہوتی ہے، جس میں ان میں نمی بخشتے ہیں۔ ویب سائٹ نے بتایا کہ سمارٹ فون کو زیادہ تر استعمال کرنے سے گردن پر جھریاں نمودار ہونے کا خطرہ
خطرہ بڑھ جاتا ہے، کیونکہ فون کی اسکرین کو دیکھنے کے لیے نیچے کی طرف دیکھنے سے طویل عرصے میں گردن کی جو جلد ہے وہ لچک کھو دیتی ہے، جسے ٹیکنیکل نیک کہا جاتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے آپ ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔